بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على البلد سب سے پہلے تمام بادر خاران ولایت کو سلطان کربلا کے ولی عہد کے ظہور پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور دوسری گزارش یہ ہے کہ جتنے لمحے میں آپ سے گفتگو کروں ہر چہرہ جشن کا آئینہ نظر آئے, ہر صفحہ رخسار کتاب مبدل دکھائی دے, جو بھیجوں پہلی فرصت میں وصول ہو جائے, جو بولوں وہ لوح دل پہ نقش ہوتا جائے, بات سمجھ میں آئے تو پھر اتنا بولیے گا کہ عرشی فرشی جشن آپس میں بغل گیر ہو جائیں. تبرکن سورہ نساء سے, انہوں ادھر سامنے بیٹھے ہیں, سورہ نساء سے ایک چھوٹی سی آیت کا ٹکڑا تلاوت کرنے لگا ہوں. ذات واجب نے, خدا مطلق نے, معبود لم یزل نے خاندان کا نام لیے بغیر, بات کسی خاندان کی ہے لیکن نام نہیں لیا, کہتے ہیں ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ. فرمایا اللہ نے اس خاندان کو اپنے فضل سے جو کچھ عطا کیا ہے, کیا لوگ اس پہ حسد کرتے ہیں؟ پچھلے مالے والے بات بڑے بڑی ہے دوستوں, ہم یہ سدون الناس کیا لوگ حسد کرتے ہیں اللہ اس چیز پر, ما آتاہم اللہ من فضل, جو کچھ اللہ نے ان کو اپنے فضل سے عطا کیا. بس ترجمہ شہید بھائی ختم ہو گیا. تفسیر صافی سے لے کر تفسیر ابو حمزہ سومالی تک مذہب اہل بیت کی جو تفسیر ملے اس آیت کے ذیل میں اٹھا کے دیکھ لیجئے گا, جس نے قرآن کے جس وارث سے جب کبھی پوچھا کون ہے یہ لوگ, ہر معصوم نے اپنے سینے توحید گنجینہ پہ بلا تشبیہ انگلی رکھ کے فرمایا نحنو واللہ المحسودون, اللہ کی قسم جن سے خدائی حسد کرتی ہے وہ ہم 14 ہی تو ہیں. حسنین اکبر, میں نے تفسیر بیان کر دی, ایک جملہ جس کا جشن منانے آئے ہو اسی کی زبانی اس آیت کے دائرے میں ہر حلال مواد لوح دل میں لکھے گا. سرکار نے فرمایا یتمنا کل احد ان یکون منا ولا نتمنا ان نکون من احد, فرمایا ساری خدائی رشک کرتی ہے, تمنا کرتی ہے کہ میں ان جیسا ہوتا, ہم نے تو کبھی تمنا نہیں کی کہ ہم اس جیسے ہوتے. ہر شخص آرزو رکھتا ہے یہ گنا منا کہ وہ ہم جیسا ہوتا, ولا نہ تمنا, لیکن ہم تمنا نہیں کرتے ان نکون من احد, کہ ہم کسی ایک جیسے بھی ہوتے. اب جو کچھ کامران بیٹے تمہارے مولا سجاد نے علت بیان فرمائی ہے, معراج ہو جائے گی اگر آپ نے یہاں لکھا. فرماتے ہیں انما یحسد ممن فوقہ وَلَيْسَ فَوْقَنَا إِلَّا اللَّهُ, فرمایا حسد کیا جاتا ہے اس سے جو خود سے اونچا ہو, اور ہم سے اونچا بس اللہ ہے.
समझ में आ गई बात लैसा फौकना इल्लल्लाह, हमसे ऊपर सिर्फ अल्लाह है। अब जिनके ऊपर बस अल्लाह हो, मेरा कहना सही भाई फैसला तो हो गया है, यानी अल्लाह से नीचे है, खुदाई से बोलो ऊपर है। मैं काबे की छत के नीचे खड़े होकर भी लिख कर देने के लिए तैयार हूं। जब अल्लाह से नीचे है तो अल्लाह नहीं है, तो फिर तू भी शिया रहे। जब तुझसे ऊंचे हैं तो फिर तो जैसे कैसे हैं। अल्लाह अल्लाह अकबर। हाँ बस तवज्जो हो गई आपकी, दो जुमले मैंने बोले इसलिए चार आदमी मिल भी जाए और आपकी तवज्जो भी मरबूत हो जाए। पढ़ना एक आलम रब्बानी का खराज है जो उसने तुम्हारे इस इमाम को पेश किया है। अगर तबीयतों में खरीदारी का हुनर है तो सुना दूं, पिछले महल्ले वाला दिल जा रहा है जो मेरा अभी से उड़ने को दिल कर रहा है। जिस जिसके शेह प्यारे मिला है वो खोल के रखे, मेरे साथ उड़ान भरनी है। टूटे हुए पर वाले का गजल फरने ना कल इंतजार किया ना आज करूंगा। वो फरमाते हैं फसलात साकियात अलाम का बदल अमानी व अली सानी अल्लजी लैसा लहू सानी। जो अरबी का लुत्फ ले सकते हैं वो ले ले, बाकी को तर्जुमे में शामिल करूंगा। और सलात साकियात अला का बदल अमानी व अली ये सामी अल्लज़ी लैसा लहू सामी व मन हो व लिल इल्लीहीन बानी अल मुलक्कब फिल अज़ल बिस सज्जाद व लैसा लहू समीउन फिल इबाद अन आए जब बिल किबरियाए कब्ल दीन वल माए मुकय्यद अल आदाए व मुकय्यद अल क़द्र वल क़ज़ाए ذرت بحر توحید و غرت جبهت تفرید مدلسم سعود از زوجر ملک الموت از سعود دعوی فی المسلح والعامر النوحی علا عرش المعلا نور النیرین و مجمع البحرین علی ابن الحسین دیکھو वजहुल्ला के बेटे का जश्न है, चेहरे गुलाब कर लो। जो जिस शिया का चेहरा आज नहीं खिल सकता, कयामत के दिन भी उस पर नहुसत बरसेगी। सर उठाना, ये किसी मामूली हस्ती का जश्न नहीं। सईद भाई, मुझे किसी ने मरना कहा था, अपनी बिरादरी के आलम ने, कि बड़े फजाइल पढ़ते हैं आप मौला अमीर कायनात के, अगर आपसे ये कहा जाए कि एक जुमले में अली बयान करें तो क्या करेंगे। मैंने कहा आपने सवाल उसके लिए किया है कि जुमला कायनात जिसके बारे में जुमला भी नहीं बोल सकते। बैठे हो चले गए हो,
تاجی کیا کہا میں نے کہ آپ نے اس ذات کبریا صفات کی بات کی ہے جس کے لیے جملہ کائنات مل کے بھی ایک جملہ نہیں بول سکتی, لیکن آپ کی فرمائش میں یوں پوری کر سکتا ہوں کہ اگر کہو نا کہ ایک جملے میں علی کو بولو, بیان نہیں کر سکتا بولو, تو میں پھر یہ بولوں گا کہ علی اللہ ہے نہیں مگر لگتا ہے. اللہ نہیں ہے, میں کہتا ہوں جو علی کو اللہ کہے مشرک ہے, کافر ہے, ملحد ہے, مرتد ہے. علی اللہ نہیں ہے مگر لگتا ہے. اور اسی طرح اگر سیال کوٹ والا تو مجھے کہو نا کہ زین العابدین کو ایک جملے میں بولو, پھر پتا میں کیا بولوں گا, میں یہ بولوں گا کہ علی ابن ابی طالب وہ ہے جس نے پرکار مشیت کو دوسرا علی نہیں بنانے دیا, وہ علی بھی موجود تھا اور اس کی موجودگی میں سجاد علی بن کے آ گیا. کہلوانا یہ مذاق ہے, یہ بازیچہ اطفال ہے, اس ذات نے کہلوایا. اب سر اٹھانا, جو کچھ میں نے سعید بھائی پڑھا اب ترجمہ کرنے لگا ہوں. الصلوات الساقیات, وہ کہتے ہیں جتنی پاکیزہ درود ہیں سارے کے سارے اس پر, شرح نہیں کروں گا. او بچے میری طرح, میں پیچھے نہیں پڑھ رہا, اس طرح پڑھ رہا ہوں, بس ترجمے پہ ہی گزارا کرنا. کعبۃ الامانی, اس پر درود و سلام جو آرزوؤں کا کعبہ ہے. بیٹھے ہو جلدی ہو. کعبۃ الامانی جو امیدوں کا آرزوؤں کا کعبہ ہے. وعلی ثانی ذیشان شاہ, یہ جملہ وہ ہے خدا کی قسم اگر یہ سارا مجمع کھڑے ہو کر کل اس وقت تک بھی واہ واہ کرے تو اس جملے کا حق ادا نہیں ہوگا, بس سنبھال لینا یہی حق ہوگا اس کا. وعلی ثانی الذی لیس لہ ثانی, اور سارے درود و سلام اس پر جو خود تو ثانی علی ہے مگر اس کا ثانی نہیں. چلے گا پچھلے والے والوں, وہ علی ثانی جو ثانی علی ہے, الذی لیس لہ ثانی مگر اس کا ثانی نہیں, یعنی یہ خود تو علی کی موجودگی میں علی ہے مگر اس کے بعد کوئی علی نہیں آ سکا, محمد کو آنا پڑا. یار میں کہہ گیا ہوں, پتہ نہیں تمہارے سے اس کے بعد محمد باقر ہی آئے ہیں نا, تو یہ وہ علی ہے جس نے اپنے بعد پھر علی نہیں آنے دیا. بس امیدوں کے کعبہ پر درود و سلام, ثانی علی پر سلام, جس کا کوئی ثانی نہیں اس پر سلام. یہ تو آپ کو پتا ہے نا کہ غضنفر شیعوں کے لیے پڑتا ہے, شیعوں کو شیعہ کرنا میری ڈیوٹی ہے, منصب ہے.
کسی اور کے لیے نہیں پڑھتا, نہ کسی اور فرقے پر میری بات حجت ہے, نہ کسی اور کو مجھ سے متفق ہونے کی ضرورت ہے. لیکن جو شیعوں کے گھر, اور آج کا تو ویسے ہی جشن خالصتاً شیعوں کا ہے, تو اب فکرا کہنے لگا ہوں, بے شک بولنا نہ, میں چہروں سے جواب پڑھ لوں گا. اس پر تمام پاکیزہ درود و سلام, جو امیدوں کا, بولنے سے بات جلدی سمجھ جاتا, کعبہ ہے جو خود ثانی علی ہے مگر اس کا ثانی نہیں. وہ من ہوا لِلْعِلِّيِّينَ پانی, اس امام پر درود و سلام جس نے علیین کی بنیاد رکھی. مجھے نہیں خبر یار, میں سعید بھائی نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کون ہے, جشن منانے کون آیا, اپنے مقدر کا ماتم کرنے کون آیا. جشن والے سر اٹھاؤ, میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو, جنہیں جواہر سمیٹنے کا ہنر آتا ہے. نہیں, چونکہ اس کی حضرت اکبر بادشاہ آزاد شرح ہوئی نہیں, اس لیے ہر بندے نے سمجھا ہی نہیں کہ انہوں نے لکھا کیا ہے. میری طرف دیکھ رہا ہوں, بھری ہوئی تھی محفل تمہارے چوتھے امام کی. رابی کہتا ہے اچانک بیٹھے بیٹھے سید الساجدین نے بغیر براق کے, بغیر سواری کے, بغیر پروں کے پرواز شروع کی. پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو, ایک حیات کا سائنس کا بڑا معروف سا کلیہ ہے مولانا, کہ جوں جوں بندہ خلا میں جاتا ہے اوپر, باہر والی ہوا کا دباؤ گھٹتا جاتا ہے. جو انسانی باڈی ہے, بدن ہے, اس کے اندر کی ہوا کا دباؤ پریشر بڑھتا جاتا ہے, حتیٰ کہ ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے شاہ جی جہاں باہر کی ہوا کا پریشر دباؤ زیرو ہو جاتا ہے, صفر. اس وقت اندر کی ہوا کے دباؤ سے بندہ پھٹ کے ریزا ریزا ہو جائے. اس کا نانا گھوڑے پہ گیا تھا, یہ بغیر گھوڑے کے جا رہا ہے, دونوں میں سے کسی کے لباس کی تار بھی نہیں پھٹی. شرم نہیں آتی تم جیسے؟ اللہ غائب فی السماء, ربی کہتے ہیں آسمان میں غائب ہو گئے. اب چپے گوئیاں شروع ہو گئی, کہاں گیا, کدھر گیا, تھوڑی دیر بعد واپس آیا. چھوڑ دو, کسی نے پوچھا یا مولا جا اہلا کون تھا, مولا کہاں تھا. اب کامران بیٹے اپنے امام کے جواب سننا, یعنی مولا نے ایسا, اب جیسے کہ میں اس جاؤں تک چلا جاؤں اور حسن علیہ اکبر مجھے پوچھے کہ بلا آپ کہاں تھے, بھائی یہیں, کوئی تعجب کی بات ہی نہیں ہے, یہ چوک تک گیا. مولا کہتا ہے کوئی تعجب والی بات نہیں ہے, میں بیٹھا ہوا تھا, میں نے اوپر دیکھا روش فردوس پر میرے خاندان کے کچھ بزرگ جعفر طیار حمزہ مسئلے میں الجھے ہوئے تھے, ان سے فیصلہ نہیں ہو رہا تھا, چونکہ وقت کی حجت میں ہوں.